عن نعيم المجبر قال رقيت مع أبي هريرة رضي الله عنه على ظهر المسجد فتوضأ فقال إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل رواه البخاري. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب صحیح بخاری میں اس روایت کو نقل فرمایا. حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. نعیم المجبر فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مسجد کے چھت پر ملاقات کی. پھر کہا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وضو کیا اور وضو کرنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مجھ کو بیان کی. فرمایا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ میری امت قیامت کے دن بلائی جائے گی غرا محجلین وضو کے نشانات کی وجہ سے. اللہ پھر فرمایا کہ فمن استطاع منکم ان یطیل غرته فلیفعل. تو تم میں سے جو اس وضو کی چمک کو بڑھانا چاہتا ہے وہ بڑھا لے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب فضل الوضو وضو کی فضیلت کے تحت اس حدیث کو اس روایت کو نقل فرمایا جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کی اہمیت اور وضو کی فضیلت کو بیان کیا. اس میں وضو کی فضیلت کے ساتھ ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت یعنی امت محمدیہ کی بھی فضیلت بیان فرمائی. اللہ کے نبی نے کہا کہ قیامت کے روز جب حشر کا میدان ہوگا ساری نبیوں کی امتی اللہ کے رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کو میں وضو کے آثار یا وضو کی نشانیوں سے میں پہچانوں گا. اللہ کے نبی نے کہا کہ میری وہ امت کے وہ لوگ جو ہمیشہ وضو کرتے تھے اور نمازوں کا اہتمام کرتے تھے نمازوں کی پابندی کرتے تھے کل قیامت کے روز ایسے نمازیوں اور ایسے وضو کرنے والوں کے ہاتھ اور پاؤں اور چہرے چمکدار ہوں گے سفید ہوں گے. اللہ کے نبی نے غرم محجلین کا لفظ استعمال کیا جس کے معنی ایسا گھوڑا کہ جس کے ہاتھ اور پاؤں بالکل سفید اور چمکدار ہو. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ وضو کرنے والوں کے وضو کے جتنے بھی اعضاء ہیں ہتھیلیاں ہیں ہاتھ ہے چہرہ ہے پاؤں ہیں یہ تمام وضو کے اعضاء قیامت کے روز وضو کرنے والوں کے چمکدار ہوں گے اور روشن ہوں گے. اور اللہ کے نبی نے کہا کہ دنیا کی تمام امتیوں کے مقابلے میں میری امت کو ایک وضو کے چمکدار اعضاء اور نشانیوں سے پہچانا جائے گا اور بلایا جائے گا. تو معلوم ہوا کہ امت محمدیہ کی دیگر تمام انبیاء کی امتوں پر بڑی فضیلت اور عظمت ہے. اس میں سے ایک فضیلت اللہ کے نبی نے یہ بیان فرمائی کہ قیامت کے روز امت محمدیہ میں سے وہ لوگ جو وضو کرتے اور نماز پڑھتے تھے ان کے چہرے اور ان کے پاؤں اور ان کے ہاتھ بالکل روشن اور چمکدار ہوں گے. اللہ رب العالمین ان کو حشر کے میدان میں تمام دیگر انسانوں کے مقابلے میں فضیلت اور افضلیت عطا فرمائے گا. تو اس سے ایک طرف امت محمدیہ کی اہمیت اور فضیلت معلوم ہوئی اور دوسری اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ وضو کرنے والے کی اللہ رب العالمین کی نگاہ میں بڑی عظمت اور فضیلت ہے. پھر ابو ہریرہ نے فرمایا کہ جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ قیامت کے روز اس کے وضو کے اعضاء زیادہ چمکے تو وہ آدمی زیادہ سے زیادہ وضو کرے یا وضو کے اعضاء کو اوپر تک دھویا کرے. مسلم کی ایک اور روایت کے اندر نعیم فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت ابو ہریرہ کو وضو کرتے ہوئے دیکھا تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ وضو کے اعضاء کو آگے آگے تک دھو رہے تھے. یعنی ہاتھ جب کونیوں تک دھونا ہے تو حضرت ابو ہریرہ اس حدیث کی روشنی میں اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے ہاتھ کو اپنے کندھوں تک دھو رہے تھے اور پیر کو بلیوں تک دھونا ہے تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ اس حدیث کو بھی کی فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے اپنے پیروں کو بلیوں تک دھو رہے تھے. اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ اگر کوئی وضو کرنے والا شخص
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुनाई गई इस खुशखबरी को हासिल करने के लिए अपने आज़ा को आगे तक बढ़ाकर धोना चाहता है तो वो धो सकता है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों के आज़ा को क़यामत के दिन रोशन और चमकदार बनाएगा। इससे ये बात भी मालूम हुई कि वजू के आज़ा को अच्छी तरह धोया जाए, अच्छी तरह गीला किया जाए। हम में से बहुत सारे लोग वजू करते हैं, जल्दी जल्दी में वजू करते हैं, खास तौर पर बहुत से लोगों की जो कोनी के पिछला हिस्सा है वो सूखा रह जाता है। ये सूखा हिस्सा, इससे ये हमारे वजू के अंदर नफ और कमी वाकई होती है, इससे वजू मुकम्मल नहीं होता। लिहाजा वजू को अच्छी तरह इत्मीनान से करें और वजू के आज़ा को अच्छी तरीके से गीला और कच्चा करने की, धोने की कोशिश करें। और इस रिवायत के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजू का एहतमाम और नमाज की पाबंदी करने वाले की जो फजीलत और अफजलियत बयान फरमाई है, इसको हासिल करने की फिक्र और कोशिश करें और नेक और खैर के कामों में हद से ज्यादा बढ़ने की कोशिश करें। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ये अमल के वजू के आज़ा को आगे तक बढ़ा कर धोना, इससे यह बात मालूम होती है कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन खैर और नेकी के कामों में बहुत ज्यादा आगे बढ़ते थे और ये चाहते थे कि जो फजीलतें अल्लाह के नबी ने बताई उन फजीलतों को वो हासिल करने वाले बन जाए। लिहाजा हमें और आपको चाहिए कि वजू को अच्छी तरीके से और आज़ाए वजू को अच्छी तरीके से धोएं और अल्लाह रब्बुल आलमीन और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन बयान करदा फजीलतों को हासिल करने की कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, रब्बुल आलमीन हम तमाम को अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी सुनाई गई इन फजीलतों और बशारतों को कबूल करने और उसको हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।